سے موجود ہیں جیسے کہ آج ہی مجلسوں کا آغاز ہو رہا ہو. خداوند عالم آپ سب کو صحت و عافیت سے رکھے. آپ کو عنوان تقریر معلوم ہے. یہاں کی تقریروں کے لیے اعلان کیا گیا ہے کہ ولایت محمدیہ پر تقریریں ہوں گی, اور جیسا کہ میں نے نشتر پارک میں 9 محرم کی مجلس میں عرض کیا تھا کہ میرے اس موضوع میں, یعنی قیامت اور قرآن کے عنوان پر جو گفتگو ہو رہی تھی, بہت سے ایسے مقامات باقی رہ گئے جن کی افہام و تفہیم ضروری ہے, اور یہ بھی چاہتا تھا میں کہ ایک ایسے موضوع کا اعلان ہو کہ جس کے تحت ہم وہاں تک پہنچنے کی کوشش کریں اور مسائل پر بخوبی تبحر حاصل کر لیں. میں نے جس آیت کا عنوان کیا ہے وہ سورہ کہف کی آیت ہے. سورہ کہف قرآن مجید کا 18واں سورہ ہے. یہ اس سورہ کی 44ویں آیت ہے.
اور ارشاد ہوتا ہے کہ ہنالک الولایت للہ الحق, یہی ہے کہ ولایت صرف اللہ ہی کے لیے ہے جو حق ہے. وَخَيْرٌ ثَوَابًا وَخَيْرٌ عُقْبًا, وہ ثواب کے اعتبار سے بھی بہتر ہے, خیر ہے, اسی کو حق پہنچتا ہے ثواب کا, عاقبت کے اعتبار سے بھی وہی خیر ہے, اور دنیا و آخرت کے سلسلے میں بجز اس کی ولایت کے اور کوئی شے متصور نہیں ہوتی. یہاں آیت کے ترجمے میں ایک لفظ ہے کہ جس پر پوری توجہ آج آپ مبذول فرمائیں کہ ولایت کے معنی کیا ہے, ولایت کا تصور کیا ہے. ولایت پر گفتگو اکثر و بیشتر ہوتی ہے, مگر قرآن کے اعتبار سے اور لغت کے اعتبار سے, عربی ادب کے اعتبار سے ولایت کے مفاہیم پر غور کیا جائے. آپ کی معلومات ظاہر ہے کہ بہت وسیع ہیں, آپ جانتے ہوں گے, مگر میں اتنا عرض کروں, ولایت کے معنی ہیں محافظت, ولایت کے معنی ہیں سرپرستی, ولایت کے معنی ہیں گارڈینشپ, ولایت کے معنی ہیں مطلق نگرانی, ولایت کے معنی ہیں مطلق محافظت. اب ولایت فقط سزاوار ہے ذات واجب کے لیے, یعنی انسانیت کی نگرانی, اس کی حفاظت نہیں, کائنات کی نگرانی, کائنات کی حفاظت, کائنات کی تولیت فقط سزاوار ہے ذات واجب کے لیے. ہنا لک الولایت للہ الحق, ولایت اللہ ہی کے لیے ہے جو حق ہے. اس سلسلے میں ابھی ایک اور آیت کی تلاوت کی جائے گی, اور وہ آیت سورہ انفال کی ہے. یہ قرآن مجید کا 8 سورہ ہے. ارشاد ہوتا ہے ما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم, اے رسول, خدا اس امت پر عذاب نازل نہیں کرے گا جب تک کہ تو ان میں ہے. ما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم وما کان معذبہم وہم یستغفرون, اور جب تک وہ طلب مغفرت کرتے رہیں گے, جب تک وہ استغفار کرتے رہیں گے, ان پر اللہ عذاب نہیں کرے گا. ارشاد ہوتا ہے کہ کیا ہو گیا, اللہ اگر ان پر عذاب کر دے, وہ لوگ جو سوچ رہے ہیں کہ اللہ عذاب ان پر نہیں کرے گا, اگر اللہ ان پہ عذاب کر دے تو کیوں اللہ کو اس کا حق نہیں پہنچتا ہے. وہ ہم یصدون عن المسجد الحرام فما لهم ان لا يعذبهم اللہ, اور کافر جو ہیں وہ یہ کیا سمجھتے ہیں کہ خدا ان پہ عذاب نہیں کرے گا. وہ ہم یصدون عن المسجد الحرام, اور وہ روکتے ہیں سب کو, وہ روکتے ہیں صاحبان دین و دیانت کو مسجد حرام کو جانے میں. فما لهم اللہ يعذبهم اللہ, کیوں ان پہ خدا عذاب نہ کرے, وہ روکتے ہیں مسجد حرام سے جانے میں. وما كانوا اولیاءہ, اور وہ تو اس کے محافظ نہیں ہیں. میں ولایت کے معنی بتلا رہا ہوں. ما كانوا اولیاءہ, یہ کافر تو مسجد حرام کے محافظ نہیں ہیں. ان اولیاءہ,
اِلَّا الْمُتَّقُونَ مسجد حرام کے محافظ سوا متقون کی اور کوئی نہیں ہو سکتا سوائے صاحبان تقویٰ کے اور کوئی اس کا محافظ نہیں ہو سکتا وَلَاكِنَّ اَكْسَرُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ لیکن ان کی اکثریت علم نہیں رکھتی اب آپ سمجھ گئے ولایت کے معنی جہاں خصوصیت کے ساتھ سورہ انفال میں آئے رشاد ہوا کہ کافر کو حق نہیں ہے ولایت مسجد حرام کا متقی کو حق ہے کہ وہ ولی بن جائے مسجد حرام کا متولی بنے محافظ بنے نگراں بنے سرپرست بنے اس پر محیط ہو سکے اس کو دیکھ سکے دشمنوں سے بچا سکے تو ولایت محافظت ہے اب تیسری آیت یہ آیت بھی اسی لیے ہے تاکہ لفظ ولایت آپ سمجھ سکیں ارشاد ہوتا ہے والذین آمنوا ولم یہاجروا وہ لوگ جو ایمان لائے مگر انہوں نے تمہارے ساتھ ہجرت نہیں کی جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے تمہارے ساتھ ہجرت نہیں کی ما لکم من ولایتہم من شیء تو تم پر ان کی محافظت نہیں ہے ما لکم من ولایتہم من شیء وہ لوگ جو ایمان لائے مکے میں رہ گئے ہجرت کر کے مدینہ نہیں آئے اب تم مدینے میں ہو تو اب تم پر ان کی حفاظت واجب نہیں ہے حتی یہاجروا جب تک کہ وہ ہجرت نہ کریں اب آپ سمجھ رہے ہیں ولایت کے معنی ہے محافظت کے اور ولی کے معنی ہے محافظ کے اتنی عجیب گفتگو ہو گئی اب قرآن مجید کی جتنی آیتوں کو آپ سنتے جائیں گے ان پانچ دنوں میں آپ کو پتا چلے گا ولی سرپرست ولی نگراں ولی محافظ اور پھر کیسا محافظ ولایت کے لغت میں معنی ہے قربت نزدیکی تو نزدیک سے حفاظت کرنے والا نزدیک سے حفاظت کرنے والا کمال قربت سے حفاظت کرنے والا ولایت قربت تامہ نزدیکی کمال نزدیکی تو ولی وہ جو نزدیک سے حفاظت کرے رگ جان سے قریب ہو کے حفاظت کرے رگ گلو سے قریب ہو کے حفاظت کرے آپ کی سانس کے ساتھ حرکت کر کے حفاظت کرے آپ کی خلہو کے ساتھ دوڑ کے حفاظت کرے اور یہ ولایت اول تو بذات ذات واجب کے لیے ہے اور اس کے بعد جب خدا اس ولایت کو اپنے بندوں کے حوالے کرے اپنی قربت کی وجہ سے دیکھیں اتنی زحمتیں جو اٹھائی جا رہی ہیں آیتیں پڑھتا ہوں آپ کے لیے چاہتا ہوں کہ بہرحال کچھ اچھی باتیں آپ کے کانوں تک پہنچیں وہ فقط اس لیے کہ یہ باتیں نہ فقط محفوظ ہو جائیں بلکہ آپ کے حسن سماعت کو روز افزوں ترقی ملتی جائے آپ کے ذوق سماعت کو روز افزوں ترقی ملتی جائے کہ ہم کچھ اور سنیں تو ولایت محافظت قرآن میں لغت میں ولایت قربت تو ولی وہ جو نزدیک سے حفاظت کرے بہت قریب ہو کے حفاظت کرے خدا سب سے قریب ہے خدا ہر ایک سے قریب ہے نحن اقرب الیکم من حبل الورید ہم تمہارے رگ حیات سے بھی قریب ہیں تو اتنی قربت سے جو محافظت کرے اسی کو حق ولایت ہے اسی کے لیے حق ولایت ہے اور جب بندوں میں سے کسی بندے کو اپنے سے نزدیک پا کر ولی بناتا ہے ولی بناتا ہے تو آواز دیتا ہے الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون اولیاء خدا نہ ان کو خوف ہوتا ہے نہ وہ محزون ہوتے ہیں وہ محافظت کی منزل پر جب آتے ہیں تو وہ کبھی خائف نہیں ہوتے وہ تنہا سہی عزیزان گرامی اس فکر کو محفوظ کرنے کی کوشش کیجئے ایک دن کوفے کے مسجد میں میرے مولا تشریف فرما تھے
کسی نے کہا یا علی ہم نے آپ کو جدال و قتال میں بے نظیر پایا, ہم نے آپ کو شجاعت کے میدان میں اکتا پایا, ہم نے آپ کو تلوار چلانے والوں میں بے عدیل دیکھا, آپ سے بڑھ کر کوئی بہادر ہماری نظر میں نہیں ہے. فرمایا تمہاری نظر نے غلطی کی. علی نے کہا تمہاری نظر نے غلطی کی. عرض کیا آپ سے بڑھ کر کوئی بہادر ہے؟ کہا ہاں محمد. دیکھیے شجاع کو شجاعت کا اقرار ہے محمد, کوئی اور اندازہ نہیں کر سکتا شجاعت محمدی کا. بہادر جانتا ہے کہ محمد کتنے بہادر. محمد ولایت الہیہ کی نیابت کرتے ہوئے ولایت لے کر چلے, ولایت لے کر چلے. میں اس بحث کو بڑی تفصیل سے لے جا رہا ہوں, مگر میں یہ بھی چاہتا ہوں کہ ذہنوں میں رہے جس طرح سے کہ اس کو پیش کیا جا رہا ہے. ولایت لے کر چلے. آپ کو یاد ہے کہ زکریہ کو اولاد نہیں تھی, تو بسم اللہ الرحمن الرحیم کاف ہا یا عین صاد ذکر و رحمت ربک عبدہ زکریہ, اپنے اس کے بندے زکریہ کا تذکرہ کرو اور جو اس کے رب کی رحمتوں نے اس کو گھیر لیا اس کا ذکر کرو. عجیب دعا کی, ربی حبلی من لدن کا ولیہ, پروردگار مجھے ایک ولی سرفراز کر, مجھے ایک ولی اپنی نزدیکی سے, من لدن کا اپنی نزدیکی سے مجھے ایک ولی سرفراز. تو بچہ زکریہ کا یحییٰ بچپن میں ولی ہے, ولادت سے ولی ہے, ولایت قربت ہے, عہدہ نہیں ہے نبوت کا. اس لیے بظاہر جب تک نبوت نہیں ملی تھی ختمی مرتبت مقام ولایت پر فائز, وہ سلسلہ ولایت ہے جو ان کو انبیاء ما سبق سے ملا تھا. نبی ولی تھا, نبی ولی تھا, اور جہاں خبر ختم ہوئی, جہاں کہہ دیا لا نبی بعدی, تو پھر ولایت آگے بڑھی, پھر ولایت آگے بڑھی جہاں خبر ختم ہوئی. دیکھیے جو جتنا نزدیک ہوگا ایسی ہی موثق خبر لے کر آئے گا, جو جتنا قریب ہوگا اتنی ہی مستند خبر لائے گا. پیغمبر سے زیادہ کوئی قریب نہ تھا, اس لیے امیر المومنین اپنے بیٹے امام حسن کو وصیت نامے میں ان کے نانا کا تعارف اس طرح سے کرواتے ہیں کہ حسن تمہارے نانا وہ ہیں کہ ولدی انا احدن لم ينب عن اللہ کما انبا عنہ الرسول. بیٹا اتنا جان لو کہ تمہارے نانا نے اللہ کی طرف سے منسوب کر کے جو باتیں کہی ہیں اولین و آخرین میں کسی نے ایسی باتیں نہیں کی. امیر المومنین نے حسن ابن علی کے وصیت نامے میں یہ لکھا, ان احدن لم ينبع عن اللہ کما انبا عنہ الرسول, تمہارے نانا نے اللہ کی طرف منسوب کر کے جو باتیں کہی ہیں کسی کی مجال نہیں ہے وہ کہے, اس لیے کہ کمال قرب سے خبر آ رہی تھی, نبا مل رہا تھا, اور جب وہ خبر ختم ہوئی نبوت ختم. جہاں نبوت ختم ہوئی سلسلہ ولایت تو باقی تھا, نبوت کے ملنے سے ولایت منقطع نہیں ہوئی تھی, نبوت کے ملنے سے ولایت منقطع نہیں ہوئی تھی. نبی آخر میں کوئی نہیں آئے گا, بعد میں کوئی نہیں آئے گا, مگر ولایت کے انقطاع کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا.
بہت عجیب گفتگو ہے، یاد رکھنے کی باتیں ہیں. شیطان کی واحد کوشش یہ ہے، شیطان کی واحد کوشش یہ ہے کہ وہ یہ تو نہیں کر سکتا کہ کائنات کو بدل دے، وہ یہ تو نہیں کر سکتا کہ دوسری کائنات بنائے، وہ یہ تو نہیں کر سکتا کہ دوسری مخلوق کو خلق کرے، وہ یہ تو نہیں کر سکتا کہ آپ کو کوئی اور حواس دے دے. نہیں، مگر اس کی واحد کوشش یہ ہے کہ ہدایت کے سلسلے کو منقطع کرے، ہدایت کے سلسلے کو فکر انسانی سے منقطع کر دے. اور کسی کے دل میں یہ بات ڈال دے کہ ہدایت کا سلسلہ تو ختم ہو گیا، یعنی وہ اپنی کوشش میں کامیاب ہو گیا. اس طرح سے ولایت محمدی اگر دائمی ہے تو قیامت تک ہے، اگر دائمی ہے تو قیامت تک، اور اگر شیطان نے منقطع کر دیا ہے کہیں اگر شیطان نے فکر انسانی میں جا کر ولایت محمدی کو منقطع بتلایا کہ نہیں قطع ہو گئی، تو وہاں بہت سے اولیاء بن گئے. اور بہت سے سرپرست آ گئے. اس واسطے کلام مجید نے جب اولیاء کا تذکرہ کیا تو خصوصیت سے بتلایا کہ ایمان والو، ایمان والو، ان سے بچو جو مقام کفر میں تمہاری سرپرستی کا ارادہ کرے، جو غیر ایمان کی حالت میں اپنی ولایت کو بتلائیں. بہرحال یہ گفتگو تو بعد میں ہے، چونکہ ہم تمہیدی تقریر کر رہے ہیں. ولایت محمدی مسلسل ہے، منقطع نہیں ہے، دائم ہے، دائم ہے. لقد وصلنا لهم القول، یہ سورہ قصص، ہم نے اپنے قول کو مسلسل کر دیا ہے. لعلهم يتذكرون، تاکہ وہ مقام تذکر پر آئیں. اور شیطان کا کام کیا ہے؟ یقطعون ما امر اللہ به ان یوصل، جس کے وصل کرنے کا حکم دے خدا اس کو قطع کرنے کی کوشش کرے. یہ شیطانی طاقتیں مقاطعہ کرتی ہیں وصل قول سے، یا قطع کرتی ہیں وصل قول کو. بہرحال اگر دائمی ہے ولایت خاتم تو یہ جھگڑا کیا ہے؟ ولایت باقی ہے، ولایت باقی ہے. اور اگر کہیں کسی کی ولایت کی گواہی دی جاتی ہے تو فقط اسی لیے گواہی دی جاتی ہے کہ لفظ نبوت اگر محمد کے ساتھ آ گیا تو نفس محمد کے ساتھ ولایت آئی. اگر کہیں ولایت کی گواہی دی جاتی ہے تو وہ بھی غیر محمد نہیں ہے، نفس محمد ہے، تاکہ سلسلہ ولایت معلوم ہو کہ ولایت جاری ہے. تو اب پھر ہم واپس جاتے ہیں، ولایت سرپرستی، ولایت نگرانی، ولایت تحفظ، قریب سے تحفظ، نزدیک سے حفاظت، نزدیک سے نگرانی. اب اگر کوئی آپ کے پاس ایسا محافظ ہے جو اتنی نزدیکی سے آپ کی محافظت کرے تو شوق سے اس کو پکارو، شوق سے اس کو پکارو جو اتنی نزدیکی سے حفاظت. اور اگر نہیں ہے تو پھر بجز اس کے اور کیا کہا جا سکتا ہے کہ ذات واجب کی ولایت میں کم از کم شک نہ ہو، اللہ کی ولایت مطلقہ میں کم از کم شک نہ ہو. اور اگر اللہ کی ولایت مطلقہ پر یقین ہو جائے تو وہ مالک کل جس کو چاہے اپنا مظہر بنا کر ولی بنائے. اور جب ولایت محمدی کی منزل آئے، دیکھیے پھر وہی لفظ محافظت، تو یہ محافظت کا مقام ہے کہ نبی کو جب یہ علم ہوا کہ میں اللہ کا رسول ہوں تو اب رسالت ہے پہنچانا،
ولایت ہے حفاظت کرنا. تو جس حال میں رسول ہے اسی حال میں ولی ہے, جس حال میں نبوت ہے اسی حال میں ولایت ہے. تو اب جب یہ کہا گیا انی رسول اللہ علیکم, تو اکیلے تھے, اکیلے تھے, اور سارا عرب ایک طرف تھا, سارا عرب ایک طرف تھا, اور گفتگو پیغمبر کی اتنی سخت تھی, اتنی سخت تھی کہ وہ عرب جو ذرا سی بات پر, ذرا سی بات پر خنجر کھینچ رہے, وہ عرب جو ذرا سی بات پر تہ تیغ کر دے ان عربوں کو, اور ان کے قائدین کو, ان کے مشاہیر کو خطاب کر کے, جو ایسا اپنی شجاعت کا اظہار کرے کہ لا تطع کل حلاف مہین حماز مشاء بنمیم مناع للخیر معتد اسیم اتل بعد ذلک الظنین. جھوٹی قسم کھانے والے کی اطاعت نہ کرو, چغلی کھانے والے کی اطاعت نہ کرو, گنہگار کی اطاعت نہ کرو, نیکیوں سے روکنے والے کی اطاعت نہ کرو, جس کا نسب صحیح نہیں ہے اس کی اطاعت نہ کرو, جو گمنام ہے اور نیکی سے دور ہے اس کی اطاعت نہ کرو, حد سے بڑھ جانے والے کی اطاعت نہ کرو. تو خانہ کعبہ کو پشت لگائے ہوئے ان مشاہیر عرب کو اشارہ کر کے قوم عرب سے یہ کہیں کہ یہ حلاف مہین ہیں, یہ حماز ہیں, یہ مشاء ہیں, یہ نمام ہیں, یہ معتد ہیں, یہ اتل ہیں, یہ زنیم ہیں, یہ سوا ایک شجاع کے کسی کی طاقت نہیں ہے جو اس طرح سے قوم عرب سے باتیں. پھر یہی یہ پہلی وحی ہے, جیسا کہ میں پٹیل پارک میں کہہ رہا تھا وہ اقرا بسم ربک الذی خلق, اسی کا سلسلہ. لئن لم ینتہی, اگر یہ باز نہیں آتا ہے, لنصفام بن ناسیہ, ہم اس کی پیشانی پکڑ کے گھسیٹیں گے. ناسیت کاذبت خاطیہ, جھوٹی پیشانی, خطا کار پیشانی. اور سندعو الزبانیہ, ہم جہنم کے شعلوں کو بل پکاریں گے کہ اس کو جلا دے. فلیت او نہ دیا, یہ اپنی محفل کو بلائے, یہ اپنے دوستوں کو بلائے. یہ کن سے گفتگو ہو رہی تھی؟ یہ جاہل عربوں سے نہیں, وہاں کے تونگروں سے, مالداروں سے, قبائل کے سرداروں سے یہ گفتگو ہو رہی تھی. اکیلا پیغمبر کیوں؟ کیوں؟ اس لیے کہ انسانیت کا محافظ ہے, انسانیت کا محافظ ہے, اور کسی سے نہیں ڈرتا. شان ولایت یہ ہے کہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون, نہ خوف ہے نہ حزن ہے, اکیلا صحیح. اور پورا عرب ایک طرف ہے, اور وہ مسلسل آواز دیے جا رہا ہے کہ یہ کافر ہے, یہ مشرک ہے, یہ نجیس ہے, یہ اس قابل ہیں کہ ان کو جہنم کے شعلوں میں ڈال دیا جائے. اور پھر اس طرح سے کہ نہیں, جب اس کو پوری طرح سے ایک ایک قبیلے کا ذکر کیا ہے اپنی بعض تقاریر میں, تو وہی نے اس گفتگو کو نزدیک پہنچا دیا. تبت یدا ابی لہب, وہ تب ابو لہب کا تذکرہ دی, حمالۃ الحطب کا بھی تذکرہ, اور اس غصے کے ساتھ. کوئی بہادر ہی چاہیے, کوئی بہادر ہی چاہیے کہ امر حق میں اعلان حق تلوار چلانے سے زیادہ سخت ہے, تیغ کھینچنے سے زیادہ سخت ہے. لڑنا تو اس طرح سے ہے کہ جہاں انسان اپنی قوت جسمی کا اظہار کرے, مگر جہاں انسان کسی موقف کو اختیار کرے اور اعلان حق کرے, تو وہاں یہ پتا چلتا ہے کہ یہ بے خوف ہے, بے خوف ہے, باطن سے قوتوں کو لے رہا ہے, ولایت الہی کا مظہر ہے, اور اس ولایت کے ساتھ ساتھ آگے بڑھ رہا ہے. یہی وجہ ہے, یہی وجہ ہے کہ یہ نبوت ہی یہ کام کر سکتی تھی, ولایت ہی یہ کام کر سکتی تھی. ممکن ہے کہ عرب کی تاریخ لکھنے والے,
تمدن عرب پر گفتگو کرنے والے پیغمبر پر گفتگو کر کے اس انداز سے بھی گفتگو کر سکتے ہیں انسانی قدروں کا لحاظ کرتے ہوئے کہ اچھے خاصے قبائل کے سردار کھڑے ہوئے تھے, ایک شخص نے آ کے فحش کلامی کی, ایک شخص نے آ کے گالیاں دے دی, ایک شخص نے آفینسو لیا, میری گفتگو کو سمجھے, آفینسو لیا, ایک شخص نے بے اختیار جھگڑا شروع کیا, ایک شخص نے جنگ میں ابتدا کی. وہ عرب جو مل جل کے تھے, وہ عرب جو نبی کو صادق امین کہتے تھے, وہ عرب جو ان کے قدموں پر بچھے جاتے تھے, وہ عرب جو یہ سمجھتے تھے کہ یہ اخلاق کا مجسمہ ہے, ایک مرتبہ اس خلق مجسم نے بگڑ کے برا بھلا کہنا شروع کیا. تو انسانی قدروں پر عام طور پر گفتگو کرنے والے یہ کہہ سکتے ہیں کہ ابتدا تو محمد نے کی, تو کہنا یہی ہے کہ ابتدا وہی کر سکتا ہے, ابتدا وہی کر سکتا ہے جو نگہبان انسانیت ہو اور اس نگہبان نگاہوں میں دیکھے کہ اب انسانیت کا نقصان ہو رہا ہے, اب مجھے آگے بڑھنا چاہیے. غور سے سنیے, میں کچھ سائیکولوجیکل باتیں کر رہا ہوں, بہت ہی نفسیاتی گفتگو. کیا کسی اور شخص کو یہ مجال ہے کہ کسی محلے میں جا کے, کسی مکان میں جا کے, کسی ملک میں جا کے ایک مرتبہ وہاں کے لوگوں کو برا بھلا کہے, آفینسو لے, ابتدا کرے, چھیڑ دے؟ نہیں, یہ کام کوئی اور کر نہیں سکتا. اگر کرے کوئی تو قانون کی زد میں ہے, مگر جس کو انسانیت کی محافظت سونپی گئی ہو اس کو اس کا حق ہے کہ جہاں سے چاہے شروع کرے, جس منزل سے چاہے آپریٹ کرے, کبھی زبان سے کبھی خنجر سے. اور سوا معصوم کے کسی کو یہ حق نہیں, کسی کو یہ حق نہیں ہے کہ گفتگو میں بھی اس قسم سے آغاز کرے. یہ بھی ایک جہاد ہے, یہ بھی ایک جہاد ہے. جہاد کا اعلان سوا معصوم کے کوئی کر نہیں سکتا. تو جہاد فقط وہی نہیں جو بدر سے شروع ہوا, جہاد وہ ہے جو انی رسول اللہ الیکم کی پہلی آواز سے شروع ہوا, پہلی آواز سے شروع ہوا. اور ایک مرتبہ رسول نے جب صدا دی کہ تم جھوٹے ہو, تم مکار ہو, تم کاذب ہو, تم غیر خدا کی پرستش کرتے ہو, تم اس قابل نہیں ہو کہ تم کو ہاتھ لگایا جائے, تم نجس ہو. کسی جگہ, کسی قبیلے میں, کسی بڑے مقام پر کھڑے ہو کر اس طرح سے آواز لگانا کتنا بڑا آفینسو ہے, کس قدر شدت کے ساتھ گویا انسان آغاز کر رہا ہے, ابتدا کر رہا ہے جنگ کی. مگر یہ اختیار صرف اسی کو حاصل ہے جو ولایت الہی لے کر آئے, جو ولایت الہی کا مظہر بن کر آئے, جو محافظ انسانیت بن کر آئے اور یہ سمجھے کہ اب مجھے یہاں سے شروع کرنا ہے اس کام کو. بہت نزدیک رہنے والا سب سے, سب کی حقیقتوں کو جاننے والا. اس مقام پر سورہ توبہ کی ایک آیت, کس قدر نزدیک ہے نبی, نبی کس قدر نزدیک ہے. اس آیت پہ غور کیجئے اور دوسری آیت اس کے بعد پڑھی جائے گی اور پھر آج ہم آپ کو زیادہ زحمت نہیں دیں گے. سورہ توبہ کی آیت ہے, قل, کہہ دو اے رسول, اعملو, تم عمل کرو. فسیر اللہ عملکم, اللہ تمہارے عمل کو دیکھ رہا ہے. ولایت الہی کس قدر نزدیک ہے وہ, فسیر اللہ عملکم, وہ رسول ہو اور رسول دیکھ رہا ہے تمہارے عمل کو, رسول دیکھ رہا ہے. والمومنون, اور صاحبان ایمان بھی دیکھ رہے ہیں. صاحبان, یہ آیت بہت غور کے قابل, تم عمل کرو, اللہ دیکھ رہا ہے, رسول دیکھ رہا ہے, صاحبان ایمان دیکھ رہے ہیں. وَسَتُرَدُّونَ إِلَىٰ عَالِمِ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ, پھر تم کو لوٹا دیا جائے گا عالم غیب و شہادت کے پاس. فَيُنَبِّئُكُم بِمَا كُنتُم تَعْمَلُونَ, وہ تم کو خبر دے گا کہ تم کیا کر رہے تھے.
رویت اعمال کس کس کے لیے ہے؟ اللہ کے لیے، رسول کے لیے، صاحبان ایمان کے لیے. ولایت کس کس کے لیے ہے؟ انما ولیکم اللہ ورسوله والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وهم راکعون. وہ سورہ توبہ کیا ہے، اعمال کو دیکھ رہا ہے اللہ، تم عمل کرو جو چاہو تم کرو. تو کس قدر نزدیک ہے خدا، پھر اسی کے واسطے سے، اسی کے حکم سے رسول کس قدر نزدیک ہے. فَسَيَرَ اللَّهُ عَمَلَكُمْ وَرَسُولُهُ، رسول دیکھ رہا ہے. وَالْمُؤْمِنُونَ، اور کچھ صاحبان ایمان بھی دیکھ رہے ہیں. فَسَتُرَدُّونَ إِلَىٰ عَالِمِ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ، پس تم کو لوٹا دیا جائے گا عالم غیب و شہادت کے پاس. فَيُنَبِّئُكُم بِمَا كُنتُم تَعْمَلُونَ، وہ تم کو خبر دے گا کہ تمہارا عمل کیا ہے. اور آئے ولایت کیا ہے؟ انما ولیکم اللہ ورسولہ، اللہ ولی، رسول ولی، اللہ ولی، اللہ محافظ، اللہ گارڈین، اللہ نگراں، اللہ تمہاری حفاظت کرنے والا، اللہ تمہارا سرپرست. انما ولیکم اللہ ورسولہ، اور رسول، والذین آمنوا، اور ایمان والے، ایمان والے. وہاں ایمان والوں کو ڈیفائن نہیں کیا، یہاں ڈیفائن کیا. والذین آمنوا، الذین، وہ لوگ جو نماز کو قائم کریں اور زکات دے حالت رکوع میں، زکات دے حالت رکوع. تو اب ولایت یا اللہ کے لیے ہے، اور اللہ جب دے تو رسول کے لیے ہے، اور منقطع نہیں ہے، دائمی ہے، پھر صاحبان ایمان کے لیے. اس لیے ولایت منقطع نہیں ہے. اگر کبھی کسی کی ولایت کی گواہی دی جائے تو وہ عصر حاضر کی گواہی ہے، وہ حاضر کی گواہی، ولی ہے. میں نے جیسا کہ وعدہ کیا، تو اب گفتگو کو کسی منزل پر پہنچنا چاہیے. امیر المومنین، حلال کائنات، حلال مشکلات، مولا کائنات، نعرہ تکبیر، ارشاد فرماتے ہیں کہ خداوند علی اعلی نے چار چیزوں کو، چار امور کو، چار امور میں چھپا دیا، چار امور کو چار امور میں چھپا دیا. عرض کیا گیا تفصیل دیجئے، ارشاد فرمایا کہ اپنے غصے کو معصیت میں چھپایا، کہ گناہ سے بچو تاکہ وہ غضبناک نہ ہو، اور کسی گناہ کو ہلکا نہ جانو، شاید اسی گناہ میں غضبناک ہو جائے. کسی معصیت کو مختصر نہ سمجھو، شاید اسی اختصار معصیت میں غضبناک ہو جائے. چھپا دیا اپنی رضا کو عبادت میں، اس لیے کسی عبادت کو مختصر نہ سمجھو، شاید اسی مختصر عبادت سے راضی ہو جائے. محسوس کرنے یعنی گناہ کو چھوٹے سے چھوٹا نہ سمجھو، کسی کو صغیرہ نہ جانو، بھئی یہ کیا ہے، یہ تو معمولی گناہ ہے، نہیں، شاید اسی میں ناراض ہو جائے. اپنے غضب کو چھپایا معصیت، اپنی خوشنودی کو چھپایا عبادت، اور اپنی عطا کو چھپایا شکر میں، کہ کسی منزل پر شکر کرنے سے نہ چوکو، شاید وہیں زیادتی ہو، شاید وہیں اضافہ ہو. ہر نعمت پر شکر کرو، شاید اور مل جائے. اور چھپا دیا اپنے بندوں میں ولی کو، تاکہ پہچانو. چھپا دیا اپنے ولی کو عباد میں، تاکہ پہچانو. تو عباد میں ولی ہے، بغیر ولی کے دنیا نہیں ہے.
بغیر ولی کے دنیا نہیں ہے, پہچاننا ہے بنانا نہیں ہے. ولی کو پہچاننا ہے بنانا نہیں ہے, ورنہ خود انسان اگر بننا چاہے اور کسی کو ولی بنانا چاہے تو اس میں زیادہ دیر نہیں لگتی, زیادہ دیر نہیں لگتی. اور ماننے والے دو چار برس میں کسی نہ کسی صورت گرد جمع ہو ہی جاتے ہیں. یا بنانا نہیں ہے, چھپا دیا اپنے بندوں میں ولی تاکہ پہچان. تو اس کے معنی یہ کہ اس کی صفات بیان کی ہوں گی, اس کی تعریف کی ہوگی, اس کی منزلت بتلائی ہوگی. اور اگر ایسا ہے تو پھر قرآن میں ٹٹولنا پڑے گا کہ ولی کی تعریف کیا ہے, ولی کے صفات کیا ہیں. آج کی حد تک صرف دو صفت, ایک صفت کہ جہاں اسی کو ہم تقسیم کر سکتے ہیں کہ نہ خوف ہوتا ہے نہ حزن ہوتا ہے. اس کے دو زمانے, ماضی کی باتوں پہ حزن, آنے والے زمانے پہ خوف. معلوم نہیں اب کیا ہوتا ہے, خطا جو گزر گیا واقعہ اس پہ حزن. نہ وہ گزری ہوئی باتوں پہ حزن کرتا ہے نہ آنے والے زمانے کا خوف کرتا ہے, اس لیے نہ گزری ہوئی باتیں اس کو ڈرا سکی نہ آنے والا زمانہ اس کو ڈرا سکتا ہے. اور اس مقام ولایت پر جو فائز ہوتا ہے وہ کمال قرب سے رویت اعمال کا حق رکھتا ہے, اعمال کی رویت کا حق رکھتا ہے. بذات خود اگر نہیں دیکھتا تو بے واسطہ الہی دیکھتا ہے. تو اس لیے عزیزو, اگر کبھی یہ کہا جائے کہ ان مجلسوں پر کسی کی نظر ہے تو اس کو عقیدہ فقط نہ سمجھنا, آیت ہے. اگر کبھی یہ کہا جائے کہ آپ کو دیکھنے والے دیکھ رہے ہیں کہ آپ کس عالم میں ہیں تو اس کو فقط آپ عقیدے کی باتیں نہ سمجھنا, آیت ہے. صاحبان ایمان دیکھتے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے, اعمال ان کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں. تو اب اگر کوئی دیکھ رہا ہے, اگر کوئی سن رہا ہے, اگر کوئی محسوس کر رہا ہے اور معلوم کر رہا ہے کہ اس وقت اب ہماری مصروفیت کیا ہے, تو ہم تو یہی عرض کریں گے کہ دیکھنے والوں, آج محرم کی 11 تاریخ, 11 تاریخ, اور قیامت کا دن, قیامت کا دن. یعنی رات تو گزر گئی جہاں آپ نے مجھے یہ کہتے ہوئے سنا کہ ہم اتنی مصیبتیں تھیں کہ بیان کیا کرتے, فقط سلام کرتے چلے. شام غریبہ کی میری مجلس آپ نے سنی ہے نا, مصیبتیں بیان نہ ہو سکی, فقط سلام کرتے گزر گئے. اور پھر اب وقت سلام آیا, اس لیے کہ جلے ہوئے خیموں کے سامنے ناکوں کی قطاریں کھڑا کر دی کہ چلو چلو اسیرو چلو, کوفے جانا ہے. ابن زیاد نے بلایا ہے, شمر آ کے کھڑا ہو گیا کہ چلو. شہزادی نے آگے بڑھ کے کہا, شمر کہہ دے اپنے آدمیوں سے کہ ناقے سب بٹھا دیے جائیں اور تم لوگ ہٹ جاؤ, کوئی میرے بچوں کو ہاتھ نہ لگائے, ہم کسی کی مدد نہیں چاہتے. عزیزو, مدینے کی سواری یاد ہے؟ مدینے کی سواری یاد ہے؟ رجب کی 28 تاریخ یاد ہے؟ کوئی ہاتھ نہ لگا. ایک ناقے کے قریب آئیں, آواز دی, بی بی ام فروا آؤ, آؤ بھابی زینب سوار کروائی, آج قاسم نہیں ہے, آپ آئیں. ام فروا کا ہاتھ تھاما, ناقے پر سوار, آواز دی, بھابی ام لیلا آؤ,
آج علی اکبر نہیں ہے, علی اکبر نہیں ہے, بہن چاہتی ہے کہ بہن تم کو سوار کر. ایک ایک بیوی کی مدد کی, ایک ایک بیوی کو ناقے پر سوار کروایا, اور جب سب ختم ہو چکے, سب سوار ہو چکے, تو ایک مرتبہ جب اپنی سواری کا وقت آیا تو پہلے تو دریا کو دیکھا, پہلے تو دریا کو دیکھا اور بڑی درد بھری آواز میں کہا, آؤ نا عباس, آؤ, زینب سوار ہو رہی ہے. اور پھر اس کے بعد ایک مرتبہ قتل کا کو دیکھ کے کہا, فرزند رسول زینب کا سلام ہو. الہی و سیدی و مولایا و ربی, خدا بندہ ہم کو کامل ایمان, ہمارے حوائج دینی و دنیاوی پر لاؤ, ملت کو متحد کر, مملکت کو مستحکم فرماؤ, توجیہ فرماؤ.